रोते हुए इकरार कर लिया कि वो इससे मोहब्बत करती है। वो गुमसुम हो गई। क्या बनेगा मम्मी का? इतने से अरसे में वो मुरझा कर रह गई है। मामा जान इसकी वजह से बहुत परेशान थे। फरीना भाभी ने जब इनको बताया कि मम्मी कमरान से मोहब्बत करती है और इसकी वजह से ही इसका ये हाल है, तो इनका दिल दग से रह गया। इन्हें इल्म था कि वो दोनों बाप बेटा ऐसा नहीं होने देंगे। बाप से ज़्यादा इनको बेटे की फ़िक्र थी कि वो मम्मी के खिलाफ इंतहाई कदम ही उठा सकता है। इकलौती बेटे के लिए वह हम पल्ला दामाद की ख्वाहिश कोई अनहोनी नहीं थी। मम्मी के लिए कोई कमी ना थी। वो अपने से कम हैसियत दामाद के लिए हाँ कह देते। इन्होंने कमरान को देखा था और इसे पसंद किया था। अगर इनके पास में होता तो वो अपनी बेटी की ख्वाहिश पलक झपकते ही पूरी कर देते। अरमान को पता चला कि वो कमरान से मोहब्बत करती है तो वो दनदनाते हुए मम्मी के कमरे में आए। वो बेड पर बैठी घुटनों में साथ दिए बेआवाज़ रो रही थी। आहट पर चौंक कर सीधी हुई। इसके आंसू बहरे चेहरे से इनके दिल पर ज़रा भी असर न हुए। तुम्हें जुर्रत कैसे हुई कमरान जैसे लफंगे को पसंद करने की? तुम्हें पता है वो किस लिहाज से तुम्हारे काबिल नहीं है? हम इस नीच अंदाज से नाता जोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकते। आखिर वकार में क्या बुराई है? कोई बुराई नहीं भाई, बस मुझे उनसे मोहब्बत नहीं है। शर्म तो नहीं आती भाई के सामने यूँ बोलते हुए? इसीलिए तालीम हासिल की है, हमारे सामने ज़ुबान चलाओ। इसमें तालीम का क्या कसूर भाई? इतना पढ़ लिख ना जाती तो बाप के सामने सर झुका देती। वो तो मैं पढ़ लिख कर भी ऐसा ही करूँगी भाई। इसकी आंखों से आंसू उबल पड़े, जिनको नज़रअंदाज करते हुए वो चले गए और बेदिली से उठी और यूं ही मरे मरे कदमों से ताई जान के पोषण में आ गई। कितनी बेचैनी थी दिल में। इसे कोई रास्ता सुझाई ना दे रहा था। कमरान से भी राब्ता नहीं हो सकता था। ताई जान और ताया जान कहीं गए हुए थे। वो बेख्याली में खुले दरवाजे में दाखिल हो गई। वकार की तस्वीर देखकर पता चला कि ये इसका कमरा है। इसने बेमकसद ही चीज़ों को छेड़ना शुरू कर दिया। एक लॉकेट दराज को देखकर इसने बेमकसद ही चाबी को घुमाया। दराज में बेशुमार कागजात के साथ एक छोटी सी एल्बम भी थी। इसने यूं ही इसे खोल कर देखा और फिर जल्दी जल्दी से सफ़ा पलटती हुई चली गई। मुतली पोर में सारे की सारी इसी की तस्वीरें थी जो पहले इसने कभी नहीं देखी थी। ये तस्वीरें वकार भाई ने आहर कब खींची और क्यों? बेहतियात इसने कागजात चेक किए। कागजात क्या थे? वकार ने अपना दिल खोलकर कागज़ों पर बखेरा था। वो यूं चुपके इससे मोहब्बत करते थे। इसके वहमो गुमान में न था। वो वापस अपने कमरे में आई तो इतनी अर्जदा थी कि फूट फूट कर रो पड़ी। एक तरफ कमरान और की मोहब्बत भड़कती आग इसे पिघलाए हुए थी और दूसरी तरफ वकार भाई के जज्बात जानकर वो दिल गिरफ्ता हो गई। दबाव इतना ज़्यादा था कि वह बीमार पड़ गई। उठी तो बाहर में फनक रही थी। मामा जान की जान निकल गई। बाबा जान अपनी प्यारी बेटी के लिए परेशान हो गए। वो इनकी जान थी और वो इसके दुख को यूं नज़रअंदाज नहीं कर सकते थे। इसकी सूरत देखकर इनका दिल जैसे मुट्ठी से मिसला जा रहा हो था। लेकिन तूफान आता साफ नज़र आ रहा था। फरीना भाभी ने दिन रात इसकी जिम्मेदारी में एक कर दिए थे। अरमान भाई को इससे हमदर्दी के बजाय इस पर गुस्सा आ रहा था। डॉक्टरों ने इसके तमाम टेस्ट करवाए लेकिन इसका बाहर टूटने का नाम नहीं ले रहा था। दिल की मायूसी और गम इसे ठीक नहीं होने दे रहा था। वो इतनी कमज़ोर हो गई थी कि ज़रा देर के लिए उठी थी तो आंखों के सामने अंधेरा आ जाता है। इस रात भी वो नशावर अद्वियात के ज़ेर असर बेहोशी की नींद सो रही थी कि मामा जान पास ही रखी कुर्सी पर बैठ गए। अपनी बेटी का चेहरा देख रहे थे। बाबा जान अंदर आए और बेटी के चेहरे पर नज़र पड़ते ही इनका दिल कट कर रह गया। ये प्यारा मासूम चेहरा इन्हें कितना अजीज़ था। इनमें इनकी जान थी। अगर इसे कुछ हो गया तो वह क्या ज़िंदा रह पाएंगे? इसके चेहरे पर दुख और दर्द की गहरी छाप देखकर वो लर्ज़ गए। बेगम आप अपने कमरे में जाइए, हम मम्मी के साथ कुछ अकेले वक्त गुजारना चाहते हैं। मम्मा जान चली गई। वो बाप बेटे के प्यार बड़े तल्लुक को जानती थी। बाबा जान कुर्सी बेड के करीब करके बैठ गए और गौर से इसका चेहरा देखने लगे। जाने क्या था इस चेहरे पर कि इनका दिल बढ़ आया। इन्होंने बड़े प्यार से इसकी पेशानी पर हाथ रखा और थोड़ी सी कसमसाई ज़रा सी आंखें खोली। बाबा की जान, अपने बाबा का कुछ तो ख्याल करो, वो जल्दी से ठीक हो जाओ। मोमिन ने कुछ ना समझने वाले अंदाज में इनकी तरफ देखा, फिर आंखें बंद कर ली। तब इसके लब धीरे से हिले। कमरान, वो गुनगुनूदगी में इसको पुकार रही थी। बाबा जान ने चौंक कर इसे देखा और इनकी आंखें नम हो गई। इसकी बीमारी की वजह कमरान था। ये इदराक बहुत भारी था इनके लिए। वो कमरान से इस कदर मोहब्बत करती थी। मम्मी, इन्होंने धीरे से इसे बहलाया। बेटा आंखें खोलो।
देखो तुम्हारे बाबा जान तुम्हें देखने आए हैं। मम्मी ने बड़ी मुश्किल से एक बार आंखें खोली, लेकिन आंखें खुली रखना मुश्किल था। आंखों के डोरे बेहद सुर्ख हो रहे थे और उठने की कोशिश करने लगी। ना बेटी, लेटी रहो। नहीं बाबा जान, इसे कुछ होश न था। गनूदगी में इसने फिर आंखें खोली और फिर पता नहीं किसे क्या हुआ, इसे कुछ होश नहीं रहा कि वो क्या कह रही है। प्लीज़ बाबा जान, इसने बाबा जान के हाथ पकड़ कर कहा। प्लीज़ बाबा जान, कमरान को मुझे दे दीजिए, मैं इसके बगैर ज़िंदा नहीं रह सकती। अगर इसे होश होता तो वो क्या कह रही है तो वो ये अल्फाज कभी बाबा जान से ना कहती। मदहोशी में जुमला बोला और फिर बेहोश हो गई। बाबा जान दम बखुद साकत हो बैठे रह गए। कितनी देर तक वो हरकत ही ना कर सके। पत्थर के बुत की मानत बैठे से देखते रहे। वो सारी रात इन्होंने टहल टहल कर गुजार दी। सारी उम्र जबर और जालिम हुक्मरान की तरह गुजारने वाले असफत अली खान इस रात की कोख से नया जन्म लेकर बाहर निकले। सुबह मम्मी को होश ही ना आया तो इन्होंने घबरा कर डॉक्टर को फ़ोन किया। इनका नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है, डॉक्टर ने कहा। इसे फ़ौरन अस्पताल पहुंचाया गया। कितनी मुश्किल से वो कितने दिनों के बाद वो ज़िंदगी की तरफ लौटे और इन तमाम दिनों में हवेली वालों के ऊपर कितना कठिन वक्त था। इन्होंने फैसला कर लिया कि असफत अली खान का थोल चढ़ गया था। वो बेटे की मोहब्बत ने अनहोनी को होनी कर दिखाया था। मरियम ने इनका दिल नरम कर दिया था। इन्होंने कमरान और मरियम की शादी का फैसला कर लिया। जिसने भी सुना दंग रह गया। किसी को यकीन नहीं आ रहा था। ताया जान और ताई जान ने बातें बनाई और अरमान वो तो इस फैसले को कबूल करने को तैयार ही ना था। मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। तुम हमसे टक्कर लेना चाहते हो? अगर बड़े लोग अपनी रवायत बरकरार ना रख सके तो भाग दौड़ छोटों को ही हाथ में संभालनी पड़ती है। मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। एक लड़की के आगे आप हार गए, लेकिन मैं इतना बेबस नहीं हुआ कि अब भी मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। तो क्या करोगे तुम? वो जलाल में आ गए। अभी फैसला करने का इख्तियार हमारे पास है। हमने यह इख्तियार तुम्हें नहीं दिया। मैं इसे कत्ल करा दूंगा, इसके ख़ानदान का जीना हराम कर दूंगा। तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगे। मैं तुम्हें इस हवेली, इस जायदाद से आग कर दूंगा। मेरे होते हुए तुम्हें जुर्रत कैसे हुई फैसले का इख्तियार अपने हाथ में लेने की कोशिश करो? अरमान ज़ख्म शेर की तरह हवेली में दंदनाता फिरता रहा था। मुलाज़िमीन हत्ता के मामा जान और फरीना भाभी भी इसके ताप से बचने के लिए इसके सामने नहीं आ रहे थे। फिर वह कमरान की दुल्हन बन गई। अरमान नाराज़ होकर हवेली छोड़कर चला गया। मामा जान और फरीना की ज़रा भी परवाह नहीं की, किसी के बारे में भी ना सोचा और जाकर शहबाज खान के पास अपना ठिकाना कर लिया। शहबाज खान काफ़ी दूर कराची मुंतकिल हो गया था और अरमान ने हवेली से बहुत दूर जाने को बेहतर समझा। मरियम को इतनी खुशी मिली थी कि संभालने को नहीं समझ रही थी। इसके लिए दिन ईद थे। वो हर रात शब बारात। कमरान के छोटे से घर में इसे जन्नत से ज़्यादा सुकून मिला था। कमरान की रफ़ाकत में शब रोज़ इतने खूबसूरत हो गए थे, इसने सोचा ना था। वो इसे एक पल अपनी नज़रों से ओझल ना होने देता था। सिर्फ इतनी देर दूर रहता जितनी देर अपनी जाप पर रहता, और इस दौरान भी इसको सैकड़ों मरतबा इसे कॉल करता। इसके चेहरे पर सजे दंग रंग इसको इतना खूबसूरत बनाए हुए थे कि बाबा जान को अपने फ़ैसले पर ज़रा भी मलाल न था। अरमान शादी के 6 माह बाद ही खुद ही वापस आए, लेकिन इन्होंने कमरान या मरियम का कभी सामना ना किया। मरियम को दुख तो होता, लेकिन कमरान इसे दुख को कभी इस पर हावी ना होने देता। इसके आंसू मोती समझकर चुन लेता। मम्मी की ज़िंदगी में बस एक खलश थी कि वो वकार बाई ने वापस ना आने का इरादा कर लिया था, और ताया जान और ताई जान बेहद उदास रहते थे। शादी को 1 साल होने वाला था और इसी अरसे में वो वालिदैन बनने वाले थे। अब इसे इत्तला मिली कि मामा जान और बाबा जान, ताई जान और ताया जान सब इकट्ठे ही हज पर जाने का फ़ैसला कर लिया है और इनकी तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। वो एक दिन के लिए हवेली आ गई। इससे मिले बगैर तो वो जा नहीं सकते थे। यूं भी हवेली आए हासा अरसा हो गया था। इन लोगों को रुखसत करने के 2 दिन बाद कमरान ने इसे आकर ले जाना था, क्योंकि इसकी डिलीवरी भी करीब थी और शादी की पहली सालगिरह भी आने वाली थी। मामा जान और बाबा जान की रुखसत करने के बाद वो थक कर सो गई। शाम में कमरान ने आना था। वो नहा धोकर तैयार हो गई। फरीना भाभी इसे छे रही थी। भतीजा इसके साथ शरारतें कर रहा था। मामा जान और बाबा जान बस पहुंचने वाले होंगे और कमरान भी लोहे से चलने वाला होगा। फरीना ने शरारत से कहा तो वो चमक गई। तब ही फ़ोन की बेल बजी और इसने फ़ोन उठाकर हेलो कहा, और टेलीफोन पर इसे जो खबर मिली इससे पहले तो समझ में ही नहीं आया। कमरान की मोटरसाइकिल का एक ट्रक के साथ एक्सीडेंट हुआ था और वो मौके पर ही जाँ बहक हो गया। और जब इसे इतराक हुआ कि इसने क्या सुना है तो वो एक दिलदोज़ चीख मारकर बेहोश हो गई। फरीना भाभी आए। रिसीवर जो
लटक रहा था। इसे उठाकर सुना तो परेशान से अरमान को बताने भागी। फरीना भाभी फ़ौरन लाहौर जाना चाहती थी, लेकिन मरियम की हालत ऐसी ना थी कि वो सफ़र कर सकती, बल्कि फरीना ने मुलाजमा को कहकर किसी औरत को बुलवाने के लिए भेजा, क्योंकि अब कुछ नहीं हो सकता था। जो कुछ होना था वही होना था। औरत ने फ़ौरन बता दिया था, जल्दी ही कुछ करना पड़ेगा, वरना बच्चे की जान को खतरा है और माँ की जान को भी। जब इसे होश आया तो वो कुछ समझ में ना आया। इसने हाली नज़रों से फरीना भाभी की तरफ देखा। इनका चेहरा गमो आलम की तस्वीर बना था। आंखें रो रो कर सूज गई थी। मरियम ने सवालिया नज़रों से इनको देखा। उठने की कोशिश की तो अपनी कैफियत देखकर चौंक गई। अरमान भाई भी खामोश बैठे थे। भाई मेरा बच्चा, भाभी ने नमनाक नज़रों से अरमान की तरफ देखा। इन्होंने उठकर इसके सर पर हाथ रखा। खुदा की यही मर्जी थी मम्मी, हम उसे नहीं बचा सके। तुम्हारी हालत की वजह से इसका ज़िंदा रहना मुश्किल था और हमने तुम दोनों की ज़िंदगी में किसी एक की ज़िंदगी बचाना थी। मरियम ने चंद लम्हे हाली नज़रों से इन दोनों की तरफ देखा। दोनों के सर झुके हुए थे। चंद लम्हों के बाद इसके दर्द बड़े चेहरे पर कोई सोच उभरी और दिमाग में एक चमका सा हुआ। और भाभी का इमरान, इसके चेहरे पर इतना दर्द था कि आंखों में लुटने का एहसास इतना गहरा था कि फरीना भाभी कांपते दिल और कांपते कदमों के साथ कमरे से निकल गई। मरियम ने अरमान भाई की तरफ देखा और इन्होंने अपना सर झुका लिया। खुदा को यही नहीं, वो हज़ारती अंदाज में चीखी, भाई मेरा बच्चा दिखा तो दें। वो इस हालत में नहीं था मम्मी कि हम थोड़ी देर भी इसे रख सकते। बिल्कुल नीला हो रहा था। मरियम ने जाने की नज़रों से इन्हें देखा। चंद लम्बे लम्बे सांस लिए और फिर होशो हर्द से बेगाना हो गई। अफशा ने हवेली के दरवाजे के बाहर खड़े होकर एक नज़र हवेली की मगरूर बिल्डिंग पर नज़र डाली तो इनके दिल में होक सी उठी। इन्होंने बेल पर हाथ रख दिया। चौकीदार फ़ौरन बाहर आकर पूछा, किससे मिलना है? मुझे मिसेस अरमान अली खान से मिलना है। इत्तला कर दो। आप कौन साहिबा हैं? मैं अफशा हूँ। थोड़ी देर बाद वो एक मुलाजमा की मदद से वसी और इस ड्राइंग रूम में खड़ी थी, जो अपनी शान शौकत का मुंह बोलता सबूत था। चंद ही लम्हे थे कि फरीना अंदर दाखिल हुई। अफशा ने गौर से देखा। गुजरे हुए तवील माओ साल ने इनके ऊपर भी अपना असर छोड़ा था। वो खूबसूरत लड़की से पुरवकार खातून में डल गई थी। अस्सलाम वालेकुम भाभी, मुझे पहचाना? मैं अफशा हूँ, मम्मी की दोस्त। ओह, तो ये तुम हो? और वो बुर्दबारी से मुस्कुराई। जब चौकीदार ने बताया तो मैं बिल्कुल ना समझ सकी। इतना अरसा भी तो गुजर गया है भाभी, आप क्या किसी को भी याद नहीं था रहता? यह बताएं मम्मी कैसी है? बिल्कुल ठीक है, कार के साथ बहुत खुश है। तुम्हें तो पता होगा कि वो अमेरिका में है। हाल और अहवाल पूछने के बाद वो फ़ौरन ही असल बात की तरफ आ गई। भाभी, मम्मी की बेटी कहाँ है? इन्होंने चौंक कर अफशा की तरफ देखा। इनका रंग जर्द पड़ गया था। तुम्हें तो पता है वो इसी वक्त मर गई थी। नहीं भाभी, अफशा ने तेज़ी से इसकी बाट काटी। ऐसे ना कहें, मैं जानती हूँ ऐसा नहीं हुआ था। हकीकत कुछ और है। जो बात समझ में नहीं आती वो ये है कि आखिर ऐसी क्या बात हो गई थी कि आपको इसे मम्मी से जुदा करना पड़ा। मैं सब कुछ जानने बगैर नहीं जाऊँगी। मेरी बात को टालिए मत। अफशा का लहजा इतना सख्त था कि इसका इरादा इतना मुस्तहकम लग रहा था। भाभी ने खौफज़दा नज़रों से इसे देखा। अफशा ने पर्स से एक तस्वीर निकाली और इनके सामने रख दी। ये देखिए, ये अंबर की तस्वीर है, मम्मी की बेटी। इसे पहचानिए। इस पर एक नज़र डालते ही मालूम हो जाता है कि ये अंबर मरियम और कमरान हैदर की बेटी है। फरीना का तस्वीर वाला हाथ कांप रहा था और वो पलकें झपकाए बगैर इसे देखे जा रही थी। चलिए, मैं अपना सवाल आसान कर देती हूँ। मैं जानना चाहती हूँ आपने अंबर को अडॉप्शन के लिए क्यों दे दिया? क्यों मम्मी पर इतना जुल्म किया? फरीना ने दौड़ हलाऊ में देखते हुए माजी के राजदार पर्दों में झांका तो मम्मी बच्ची को जन्म देने के बाद बेहोश बेड पे पड़ी थी। फरीना इसके लिए गर्म दूध लेने गई। वापस आए तो अरमान कमरे में नहीं था और बच्ची भी गायब थी। वो जल्दी से बाहर की तरफ भागी। ड्राइंग रूम तक आते आते इसने देखा अरमान बच्ची को कमर में लपेटकर मासी जनते के हवाले कर रहे थे। जनते, इस बच्ची को लेकर जल्दी से गायब हो जाओ, इससे किसी यतीम खाने के हवाले कर देना और माँ बाप की जगह ये नाम लिखवा देना। वो एक पर्ची जनते के हवाले कर रहे थे। इनको बच्ची देने के बाद अपनी शक्ल लेकर गायब हो जाना। अगर तुमने मम्मी को या किसी और को इस बारे में बताया तो मैं तुम्हारे पूरे खानदान को गोलियों से भून दूंगा। सुना तुमने? अगर ज़ुबान खोली तो ज़ुबान काट दूंगा। इन्होंने बच्ची इसके हवाले की और जब जेब से नोटों की एक गड्डी निकाल के इसके हवाले कर दी। मम्मी साथ वाले कमरे में बेहोश पड़ी थी। इसे खबर भी ना थी कि इसके साथ क्या हो रहा है। लेकिन फरीना तरफ उठी। ये क्या कर रहे हैं आप?
وہ اس کے دل کا ٹکڑا ہے، اس کے جسم کا حصہ ہے، اس طرح کیسے کر سکتے ہیں آپ؟ اتنے ظالم مت بنیے، آپ کی بہن کی بیٹی ہے وہ، آپ کا خون ہے، ممی کو کیا جواب دیں گے آپ؟ وہ تو بے موت مر جائے گی۔ خدا کے لیے اتنے پتھر دل نہ بنیے، رکیے جنتے کو، خدا کے لیے ارمان ممی پر ترس کھائیے، ترس کھاؤ، اس کمران کی اولاد پر ترس کھاؤ۔ تمہیں نہیں پتا میں کتنے عرصے سے تڑپ رہا ہوں اسے بدلہ لینے کے لیے، اس کی وجہ سے ہمارے خاندان میں ٹاٹ کا پیوند لگا۔ اس میں اس معصوم بچی کا کیا قصور؟ ابھی تو اس نے آنکھ کھولی ہے اس دنیا میں اور آپ نے اس کو ماں سے دور کر دیا۔ اس سے خدا کے لیے اتنے ظالم نہ بنیے ارمان، اگر آپ یہاں نہیں رکھنا چاہتے تو پلیز ارمغان حیدر کو دے دیجیے اسے، وہ بہت غم زدہ ہیں، اپنی پوتی کو پا کر اسے جینے کا سہارا مل جائے گا۔ رکیے جنتے کو، وہ چلے جائے گی، مجھے ارمغان حیدر کو جینے کا سہارا نہیں دینا، اسے جیتے جی مار دینا ہے، اور یوں بھی ممی کے لیے اچھا ہوگا یہ، ورنہ بیٹے کی وجہ سے وہ ساری عمر یوں ہی بیٹھی رہے گی اور دوبارہ شادی نہیں کرے گی، تو ہم پال لیں گے اسے ارمان، ہم اپنی بیٹی بنا لیں گے۔ پاگل ہو گئی ہو تم؟ میں نے اسے ساری عمر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ کر تڑپتا رہوں، میرا انتقام اسی طرح پورا ہوگا، یوں بھی ممی اس کو ہمارے حوالے کر کے کہیں نہیں جائے گی اور وہ شادی ہی نہیں کرے گی، اس لیے بہتر یہی ہے کہ وہ یہی سمجھے کہ اس کی بیٹی مر گئی ہے، 4 دن کام کرے گی، سوگ منائے گی، پھر میں وقار کو بلواؤں گا اور ممی کی شادی کر دیں گے۔ نہیں ارمان، فرینا پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اتنا ظلم نہ کریں اس سے ننھی سی جان پہ، اتنا ظلم نہ کریں اپنی بہن پر، آپ کا خون ہے، میرا خون نہیں ہے وہ پوری قوت سے چیخے، اور تم زبان باندھ رکھو اپنی، اگر تمہارے منہ سے ایک لفظ بھی نکلا تو میں 3 حرف کہہ کر تمہیں نکال دوں گا یہاں سے۔ فرینا نے حیرت اور خوف سے ارمان کی طرف دیکھا، انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ ارمان اس قدر ظالم اور شفاق شخص ان کا شوہر ہو سکتا ہے۔ سن لیا تم نے؟ اگر تم نے کبھی یہ راز کھولنے کی کوشش کی تو میں اسی وقت تمہیں طلاق دے دوں گا اور تم اپنے بیٹے کی شکل دیکھنے کو ترسو گی، اور اب تم جلدی کرو، ممی کی حالت نہیں سنبھل رہی، اسے ہسپتال لے کر جانا ہے اور یتیم خانے میں بھی جا کر دیکھنا ہے کہ وہ بھی بچی کے سلسلے میں زبان نہ کھولے، اور کسی کو اس کے ماں باپ کا نام نہ بتائیے، چند ہفتوں میں بچی کو کوئی گود لے لے گا اور قصہ ختم ہو جائے گا۔ وہ اتنی شفقت سے کہہ رہا تھا کہ فرینا سن ہو گئی، پتھر کے بت کی مانند بیٹھی رہ گئی۔ ماضی سے واپس حال میں آ کر اس نے بھیگی آنکھوں سے افشاں کی طرف دیکھا۔ ارمان نے کمران کو کبھی تسلیم نہیں کیا، ہمیشہ نفرت ہی کی اس سے، اور ان کے دل میں کینہ پلتا رہا، اور کینہ اتنا طاقتور تھا کہ باقی سب جذبوں کو بہا کر لے گیا اور باقی صرف انتقام رہ گیا۔ وہ کمران سے انتقام لینا چاہتے تھے، وہ مر گیا پھر بھی ان کو چین نہ آیا، وہ اس کی اولاد کو سزا دے کر اپنا من ٹھنڈا کرنا چاہتے تھے، وہ اسی بچی کو ہر وقت دیکھنا برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ میں نے بہت واسطے دیے، بہت التجائیں کی، لیکن انہوں نے فوراً وہیں پہ کھڑے کھڑے طلاق کی دھمکی دی، میرے بچے کی ساری عمر شکل نہ دکھانے کی دھمکی دے کر میرا منہ بند کر دیا۔ افشاں نے ہمدرد ترس کھاتی نظروں سے ان کی طرف دیکھا، اگر اتنی ہی نفرت تھی اس بچی سے تو اس کی ولدیت کے خانے میں اپنا اور آپ کا نام کیوں لکھوایا؟ کمران حیدر کا نام لکھوانا کسی قیمت پہ ان کو گوارا نہ تھا، وہ اس سے ہر تعلق توڑ دینا چاہتے تھے۔ ممی کا نام بھی ماں کے خانے میں نہیں لکھوا سکتے تھے، کیونکہ پھر باپ کے خانے میں اپنا نام نہیں لکھوا سکتے۔ تمہیں نہیں معلوم افشاں، میں اس سارے عرصے میں کتنا تڑپی ہوں، کتنا روئی ہوں، میں وہ آخری منظر اپنی آنکھوں سے ایک لمحے کے لیے بھی دور نہ کر سکی، میں ممی کے لیے بہت روئی ہوں، میں بہت دکھی ہوئی ہوں۔ ہسپتال میں وہ کوما میں چلی گئی۔ ارمغان حیدر کمران کی تدفین کے بعد آئے تو ارمان نے ممی کی شکل دیکھنے بھی نہ دی، بے عزتی کر کے نکال دیا۔ ان کو بھی یہی بتایا کہ کمران کی بیٹی مر گئی۔ ماما جان اور بابا جان واپس آئے تو بیٹی کی حالت دیکھ کر ٹوٹ گئے۔ ان حالات نے بابا جان کی کمر توڑ دی، ماما جان کو نڈال کر دیا۔ اپنی لاڈلی کے لیے انہوں نے اصول توڑے تھے لیکن کسی کام نہ آئے۔ میں کچھ کر سکتی تھی، لیکن میں جانتی تھی کہ اگر میں نے منہ کھولا تو وہ مجھے کھڑے کھڑے طلاق دے دیں گے اور میں ساری عمر اپنے بیٹے کی شکل نہ دیکھ سکوں گی۔ میں نے کئی بار دل میں سوچا کہ ماما جان اور بابا جان کو اس کے بارے میں سب بتا دوں، لیکن ارمان کے ڈر سے میری زبان نہ کھلی۔ مجھے علم تھا کہ ارمان واقعی مجھے حویلی سے نکال دیں گے اور اپنے بیٹے کی شکل بھی دیکھنے نہیں دیں گے، کیونکہ اب وہ بابا جان کے سامنے گستاخ و نڈر ہو گئے تھے اور اس جرم نے اس کے حوصلے اور بھی بڑھا دیے تھے۔ پھر تایا جان نے وقار کو بلوا لیا۔ ممی کی شکل دیکھ کر وقار کے دل کو زبردست ٹھیس پہنچی، وہ اس سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی وجہ سے گہرے دل بھی تھے۔
اب اسی کی خاطر انہوں نے یہیں رہ کر اس کی دلجوئی کرنے اور اسے زندگی کی طرف واپس موڑ لانے کا ارادہ کر لیا۔ وہ دن رات ہسپتال میں رہتے، اس کا ہاتھ تھام کر اس سے باتیں کرتے رہتے، اسے اپنی محبت کا یقین دلاتے رہتے۔ ان کی انتھک کوششیں آخرکار وہ کومے سے نکلنے میں کامیاب ہو گئی، اور پھر جب اسے ساری قیامتیں یاد آئیں جو اس پر گزری تھی تو وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی۔ پھر اس کی حالت سنبھلی تو اس نے ارمغان حیدر کے پاس جانے کی ضد کی۔ ان کے ساتھ مل کر بھی بہت آنسو بہائے۔ کمران کی قبر پر پہروں بیٹھ کر قبر کی طرف دیکھتی رہتی، پھر چاندنی پور واپس آ کر اپنی بیٹی کی قبر پر بیٹھ کے آنسو بہاتی رہتی۔ ارمان نے دکھاوے کے لیے مصنوعی قبر بنوا دی تھی۔ پھر وقار نے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ بس رو چکی ہو تم، بہت آنسو بہا لیے، اب تمہیں میری طرف واپس لوٹ کر آنا ہے۔ تایا جان اور تائی جان نے بھی اس سے التجا کی کہ کیونکہ اس کا بیٹا مومی کے سوا کسی سے بھی شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تب مومی نے نہ تو انکار کیا اور نہ ہی احتجاج کیا، بس ہونٹوں اور آنکھوں میں چھپ لیے خاموشی سے وقار کی دلہن بن گئی۔ لیکن اس کی شرط تھی کہ وہ اس ملک میں نہیں رہے گی۔ وقار کو بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ وہ اسے لے کر کیلیفورنیا چلے گئے۔ اور مومی کے بابا جان اور ماما جان؟ افشاں نے پوچھا۔ بیٹی کے دکھ کی وجہ سے وہ دونوں بے حد کمزور ہو گئے تھے، پھر کئی بیماریوں نے گھیر لیا اور وہ مومی کے جانے کے بعد زیادہ عرصہ زندہ نہ رہ سکے اور آگے پیچھے تھوڑے وقفے کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ تایا جان اور تائی جان بھی اپنے اپنے وقت پر دنیا سے کوچ کر گئے اور ہم یہاں اکیلے رہ گئے۔ ارمان تو زیادہ تر حویلی سے باہر رہتے تھے، کبھی کبھی کیلیفورنیا چلے جاتے ہیں، میرا بیٹا وہیں پر جاب کرتا ہے اور ارمان اکثر مومی کے پاس چلے جاتے ہیں۔ بیٹے کا وہاں اپنا اپارٹمنٹ ہے، ایک بیٹی ہے شفق، وہ بھی اسلام آباد میں ہاسٹل میں رہتی ہے، اور میں یہاں سارا دن اکیلے قسم قسم کی سوچوں میں کھوئی رہتی ہوں۔ افشاں سے ساری تفصیلات سننے کے بعد اس کا دل اپنے والدین کے لیے غم سے بھر گیا۔ کتنا سفر کیا تھا انہوں نے، کتنے دنوں تک اس کے آنسو نہ تھمے تھے۔ افشاں اور سلطانہ دونوں کو وہ عزیز تھی، دونوں نے مل کر اسے سنبھالا تھا، اپنے پیار سے اس کے زخموں پر مرہم رکھا تھا۔ افشاں نے اس کے لیے اپنے ویزے پر تاریخ بڑھوا لی تھی۔ سب سے پہلے وہ لاہور جا کر اپنے دادا جان ارمغان حیدر سے ملی۔ وہ تو اسے دیکھ کر اور وہ سب کچھ سن کر سناٹے میں رہ گئی۔ اس کے سینے سے لگ کر اسے کتنا سکون مل رہا تھا۔ وہ 3-4 دن ان کے ساتھ رہی۔ ارمغان حیدر گویا پھر سے جی اٹھے۔ کمران حیدر کی موت کے بعد وہ جیسے اپنی زندگی کی گاڑی کھینچ رہے تھے۔ امبر کے ساتھ 4 دن انہوں نے خوب انجوائے کیے، خوب باتیں کی، ساتھ مل کر اوٹ پٹانگ کھانے پکائے، لان میں فٹ بال کھیلا، پکنک منائی، ایک دوسرے کو لطیفے سنا کر خوب ہنسایا۔ وہ اپنے ماں باپ کے کمرے میں ٹھہری تھی اور ایک ایک چیز پر بڑے پیار سے ہاتھ پھیر رہی تھی۔ بیڈ سائڈ ٹیبل پر ماں اور باپ کی شادی کی تصویر تھی جس میں پہلی بار اس نے ان کو دیکھا، اور تصویر سے باتیں کرتے ہوئے گھنٹوں آنسو بہاتی رہی۔ ماں کی شادی کے ڈھیر ملبوسات یوں ہی الماری میں لٹکے تھے۔ وہ کافی دیر ان پر اپنی انگلی پھیرتی رہی، چند ایک خوبصورت ملبوسات اپنے لیے پیک بھی کیے اور ان کی خوشبو کو اپنے اندر سموتی رہی۔ ایک ایک چیز میں ان دونوں کا احساس تھا۔ پھر ننھے منھے کپڑوں اور چھوٹی سی خوبصورت کاٹ کو دیکھ کر وہ رو پڑی۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو اس کے لیے خریدی گئی تھی، لیکن انہیں استعمال کرنے کا موقع نصیب نہیں ہوا۔ 18 سال سے یہ کمرہ اس کا منتظر تھا۔ اسے دیکھ کر ان چیزوں میں جیسے جان پڑ گئی تھی۔ وہ بار بار سب چیزیں سینے سے لگا کر رو پڑتی۔ ان سب چیزوں پر اس کا حق تھا۔ ایک ظلم دیو نے یہ حق اس سے چھین لیا تھا، کسی نے اس کی زندگی کا بڑا حصہ اس سے جدا کر دیا تھا۔ وہ یہ ملال اس کے دل سے نہیں جا رہا تھا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی اور اس طرح فرینا ممانی سے بھی دل برداشتہ تھی۔ وہ ان سے بھی نہیں ملنا چاہتی تھی اور ان کو بھی خود غرض سمجھتی تھی کیونکہ ان میں سچ کا ساتھ دینے کی ہمت نہ تھی۔ اس نے حسرت سے اپنے والدین کی شادی کی تصویر اٹھا لی۔ کاش میں آپ کو جان سکتی ڈیڈ، مام کو تو میں مل ہی لوں گی، لیکن کاش میں آپ کو بھی جان سکتی۔ تصویر اس نے اپنے بیگ میں رکھ دی اور پھر دادا جان سے مل کر ایئرپورٹ کی طرف آ گئی۔ آج رات اس نے کیلیفورنیا کے لیے فلائٹ تھی۔ امی ابو بھی ایئرپورٹ پر خدا حافظ کہنے آئے تھے اور ان سے دور جاتے ہوئے وہ بھی اداس تھی۔ دروازے سے باہر لگے سیاہ بٹن کو دبانے کے بعد فرح نے امبر کی طرف دیکھا۔ فرح سلطانہ کی بھانجی تھی اور امبر اسی کے پاس آ کر رکی تھی۔ اندر کہیں ڈور بیل کی خوبصورت موسیقی والی مدر آواز آئی۔ دیکھو ڈرو مت، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں ڈر تو نہیں رہی، بس تھوڑی گھبراہٹ ہو رہی ہے اور دل کی دھڑکن تھوڑی تیز ہے۔
تبھی دروازہ کھل گیا۔ اچھا میں چلتی ہوں، 2 گھنٹے بعد آ جاؤں گی، گڈ لک۔ فرح چلی گئی تو اس نے اپنی تمام تر توانائی جمع کر کے اعتماد سے سر اٹھا کر دروازے کی طرف دیکھا۔ 50 اور 55 کے درمیان ایک پروقار سے مرد نے دروازہ کھولا تھا۔ وہ بلیک سوٹ میں ملبوس تھے اور اسے دیکھ کر کچھ چونک سے گئے۔ جی فرمائیے۔ وہ ایک لمحے کو ہچکچائی۔ میں آپ کی مسز سے مل سکتی ہوں؟ اسے معلوم تھا کہ یہ انکل وقار ہیں۔ وہ نیم پلیٹ پڑھ چکی تھی۔ کیوں نہیں، اندر آ جائیے۔ انہوں نے دروازے سے ہٹ کر اسے راستہ دیا تو وہ اندر آ گئی۔ اسے لے کر وہ لانگ روم میں آ گئے۔ آپ تشریف رکھیے، میں انہیں انفارم کرتا ہوں، اسے کہہ کر وہ بل کھاتے زینے سے اوپر چلے گئے۔ وہ صوفے کے کونے پر بیٹھ کر نظروں سے اطراف کا جائزہ لینے لگی۔ لانگ روم کو سفید پردوں سے اور سفید ہی کارپیٹ سے سجایا گیا تھا۔ صوفے بھی سفید ہی تھے۔ ایسے میں اسے اپنا پرپل اور پنک کمبینیشن والا کڑھائی والا سوٹ بڑا مضحکہ خیز لگ رہا تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا بھاگ جائے۔ دل کی بے قراری بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ تب ہی سیڑھیوں پر قدموں کی چاپ سنائی دی۔ اس کے دل کی دھڑکن بڑھ گئی۔ سیڑھیوں سے اترتے قدموں کی چاپ اس کی طرف سماعتوں کے لیے امتحان تھی۔ وہ نظریں اٹھا کر دیکھنے کی ہمت نہ کر سکی۔ پھر قدموں کی چاپ رک گئی تو اس نے بے اختیار اوپر دیکھا اور اس کی آنکھیں چپکنا بھول گئی۔ وہ ایک چہرہ، وہ جان دل سے اس قدر قریب چہرہ نظروں کے سامنے تھا۔ امبر کے چہرے پر نظر پڑتے ہی وہاں کھڑی خاتون کے قدموں میں زنجیریں بندھ گئیں۔ ان کے ہاتھوں میں تھمے بڑے سے گلدان میں ارتعاش ہوا جسے وقار صاحب نے بڑھ کر تھام لیا اور خاتون حواب کی سی کیفیت میں ان کے قریب آئی۔ انہیں یوں لگا جیسے ان کا معذور ان کے سامنے کھڑا ہو، لیکن ان کو کچھ سمجھ میں نہ آیا۔ انہوں نے امیز نظروں سے وقار کی طرف دیکھا، پھر امبر کے قریب آئیں۔ امبر نے دیکھا کہ خاتون کے پروقار چہرے پر کیا تھا، لمبے تکلیف دہ سفر کی مسافتیں، کچھ کھو دینے کا احساس، ان کی بڑی بڑی آنکھوں میں ٹھہر جانے والا درد۔ وہ درد ان کے چہرے پر سب سے اہم اور نمایاں چیز تھی۔ قریب آنے پر انہوں نے امبر کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ پلکوں میں جنبش ہوئی، آنکھوں کا درد لمحہ بھر کو کانپا اور پھر وہ بہت غیر محسوس طریقے سے اپنے شوہر کے بازو میں جھول گئی۔ امبر ایک چیخ مار کر ان کی طرف اور سوالیہ نظروں سے وقار کی طرف دیکھا۔ وہ جلدی سے پانی کا گلاس لے کر آئے اور ان کے منہ پر چھانٹے مارے۔ انہوں نے چند لمحوں کے بعد آنکھیں کھول دیں۔ آنکھیں کھلتے ہی امبر کے پیارے چہرے پر نظر پڑی تو فوراً اٹھ گئی اور اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھام لیا اور اس کو دیکھتے ہوئے وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ انہیں خود خبر نہ تھی، بس نظریں ان کی روشن جاندار اور بڑی بڑی ذہین آنکھوں میں کھو کر رہ گئی۔ وہی آنکھیں، بالکل وہی دھیرے سے بڑبڑائی اور پھر چونک کر خوفزدہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ کون ہو تم؟ ان کے چہرے کے درد میں اضافہ ہو گیا تھا۔ میں آپ کی بیٹی ہوں مام، ذرا غور سے دیکھیں میرے چہرے کی طرف، میری آنکھوں کی طرف۔ کیا آپ کو اس میں اپنے اور کامران حیدر کی شکل نظر نہیں آتی مام؟ مام یہ لفظ اتنا پیارا کیوں لگ رہا تھا اس کے منہ سے، لیکن وہ خود کو دھوکہ نہ دینا چاہتی تھی۔ میں کسی کی مام نہیں ہوں۔ میری بیٹی تو وہ آگے الفاظ ادا نہ کر سکے۔ زندہ ہے آپ کی بیٹی؟ امبر چیخ کر بولی۔ نہیں مری تھی وہ، یہ سب آپ کے کینا پرور بھائی کی کارستانی ہے، انتقام ہے۔ انہوں نے ڈیڈی کی نفرت میں ان کا نام و نشان مٹانے کے لیے ایسا کیا، مجھے یتیم خانے میں یتیموں اور بے کسوں کی طرح پلنے کی بھیج دیا۔ میں ساری عمر غیروں میں پلتی رہی، ساری عمر آپ سے دور رہی۔ وہ اب پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ وقار نے بے اختیار اسے کندھوں سے پکڑ کر اٹھایا۔ مریم ایک دم صوفے سے اٹھی اور آگے بڑھ کر اسے اپنے باہوں میں سمیٹ لیا۔ اس کا رونا ان سے برداشت ہی نہیں ہو رہا تھا۔ اس کو سینے سے لگائے ان کو یوں لگا جیسے برسوں سے ان کی رخ میں یہی ایک پیاس تھی۔ امبر کے آنسو ان کے سینے میں جذب ہو رہے تھے۔ وقار نے سکون سے اس جذباتی منظر کو دیکھا اور بے اختیار مسکرا دیے۔ یہ وہی آنکھیں تھیں، اس کے لیے متع جان تھی اور ان کی نظر ان سے ہٹ ہی نہیں رہی تھی۔ امبر پورے پیار کی اس بارش میں بھیگ رہی تھی اور وہ بارش تھی کہ برستی ہی جا رہی تھی۔ اسے دیکھ کر نہال ہو رہی تھی۔ وقار کو یوں لگ رہا تھا پچھلے 18 سال مریم نے خواب کی کیفیت میں سوتے ہوئے گزار دیے ہوں اور اب امبر کے لمس کو محسوس کرتے ہی جاگ گئی ہو، ان میں زندگی آ گئی ہو۔ پھر تو زندگی میں بہار آ گئی۔ امبر کی دوست آئی تو اسے خوش و خرم دیکھ کر خدا کا شکر ادا کیا۔ مریم نے فرح کے گھر سے امبر کا سامان منگوا لیا اور اس کے لیے انتہائی خوبصورت سے کمرہ سیٹ کر دیا۔ اس کے لیے ڈھیر ساری شاپنگ کی اور منع کرتی رہ گئی، لیکن انہوں نے
اس کی ایک نہ سنی۔ رات کو انہوں نے افشاں اور سلطانہ سے بھی بات کی اور ان کی بیٹی کا خیال رکھنے اور اس کا اصل دریافت کرنے پر بے حد شکریہ ادا کیا اور ان کو اپنے ہاں آنے کی دعوت بھی دی۔ مریم اور عنبر کا پیار دیکھ کر وقار کا دل بہت زیادہ سکون محسوس کرتا اور وہ بھی عنبر کے لیے دل میں بے انتہا پیار محسوس کرتے۔ وہ عنبر ہی تو تھی جس نے ان کی اصل مومی کو ان کی طرف لوٹا دیا۔ وہ ہنستی، مسکراتی، نرم مسکراہٹ والی مومی بن گئی تھی۔ وقار مومی اور عنبر کے ساتھ نئے نئے پروگرام ترتیب دیتے تھے۔ عنبر کا کالج میں داخلہ بھی کرا دیا گیا۔ کریڈٹ کے لحاظ سے اسے تھوڑا پیچھے جانا پڑا تھا اور شیڈیول میں ٹف ملا تھا، لیکن عنبر کو پرواہ نہ تھی، اسے اپنی مام مل گئی تھی۔ اس کی وجہ سے اس کی مام کے دل سے غم کے بادل چھٹ گئے تھے۔ اسے اور کیا چاہیے تھا؟ چکنے فرش پر